बेनाम वो निशा हो गए मिल्लत के वो गद्दार, तो आज भी जिंदा है मेरे साहिब किरदार। अब तक खिंडे राव कौम का मरहट्टा था और हर वक्त हैदर अली की खिदमत गुजारी में मसरूफ रहता था। तालीम याफ्ता भी था और ज़हीन भी। इसीलिए हैदर अली ने खिंडे राव को अपना कासिद बनाकर अरकाट भेजा था। अब आगे हैदर अली डंडीगल के गवर्नर हैं। तरचनापली के मुहासरे के वक्त मैसूरी अफवाज उन्हीं के ज़ेर क़ियादत जंग कर रही थीं। खिंडे राव ने नवाब अरकाट से अपने आका का तारुफ कराते हुए कहा, ये मैसूर का वही जाबाज है जिसने चंदा साहब और फ्रांसीसी फौजों का नातिका बंद कर दिया था। हैदर अली कुछ भी हो, मैं इसे नहीं जानता। नवाब वालाजा मोहम्मद अली के गुरूर का वही अंदाज था। मैं अपने हम रुतबा लोगों से बात करने का आदी हूं। ये मेरी तौहीन है कि एक अदन फौजी अफसर मुझे हाकिमाना अंदाज में ख़त तहरीर करे। अगर राजा मैसूर कोई अर्ज़ा भेजता तो शायद मैं गौर करता कि उसे किस तरह जवाब दिया जाए। नवाब अरकाट का दिमाग तो पहले ही आसमान पर पहुंच चुका था। अब उसे अपना जिस्म भी ज़मीन की सतह से बुलंद महसूस हो रहा था। हैदर अली इस मामले में राजा मैसूर ही की नियाबत कर रहे हैं। खिंडे राव निहायत हाजिर जवाब इंसान था, इसलिए वो बड़ी खूबसूरती से नवाब अरकाट को घेरने की कोशिश कर रहा था। कैसा मामला का यकवालाजा मोहम्मद अली गज़बनाक नजर आने लगा। हुजूर ने वदा किया था कि फतह की सूरत तरचनापली का इलाका रियासत मैसूर के हवाले कर दिया जाएगा। खिंडे राव ने किसी खिदमतगार की मानिंद सर झुकाते हुए कहा, हैदर अली भी झूठ बोलता है और राजा मैसूर भी। नवाब अरकाट बहुत ज्यादा मुश्तइल हो गया था। क्या तरचितापली किसी बकाल की दुकान पर सिमजने वाली सब्जी है कि मैं इसे अलिफाटे कर राजा मैसूर के दामन में डाल दूं? खिंडे राव वापस पहुंचा और इसने नवाब अरकाट की तमाम गुफ्तगू हैदर अली के गोश गुजार कर दी। इस हीलागिर ने बड़ा धोखा दिया। हैदर अली वजीर आजम नंदुर्राज शिद्दत गज़ब में बार बार अपने सर के बाल नोच रहा था। कैसी बच्चों की तरह मात खाई है, अब मैं राजा को क्या मुंह दिखाऊंगा? हैदर अली पर बहुत देर तक हैरत व सुकूत की कैफियत तारी रही। सरकार, मुझे तरचनापली के ना मिलने का कोई गम नहीं। खिंडे राव ने इस जज्बाती सूरत हाल से फ़ायदा उठाते हुए हैदर अली को मुश्तइल करने की कोशिश की। दुख तो इस बात का है कि इस मगरूर नवाब ने आपको पहचानने से भी इनकार कर दिया। भगवान ने मेरी समात छीन ली होती या मैं उसकी बात सुनने के लिए जिंदा ना रहता। अब तो सोते जागते यही अल्फाज मेरा ताक़ुब करते रहेंगे। कौन हैदर अली? दरअसल खिंडे राव मैसूर की रानियों का एजेंट था, जिसे एक ख़ास मसलहत के पेश नज़र मुलाजमत देकर हैदर अली और नंदुर्राज के पीछे लगा दिया गया था। खिंडे राव कुछ दिन पहले पूना के दरबार में एक अच्छे ओहदे पर फाइज था, मगर उसकी अयारियों और साजिशों से तंग आकर मरहटों के पेशवा बालाजी बाजीराव ने इसे इलाका बदर कर दिया था। आखिर खिंडे राव तलाश माश में मैसूर पहुंचा और उसने अपनी पुरफरेब बातों से राजा कृष्णा को यकीन दिलाया कि वो हर अलिफालजई हुए मसले का हल पेश कर सकता है। राजा ने इस शर्त के साथ इसे मुलाजिम रख लिया कि वो बहुत जल्द रियासत को वजीरों के चुंगल से निजात दिला देगा। राहा का राजदार होने की वजह से रानी लिशम्मा, रानी देवाजी मत्ती और दूसरी रानियां भी इसके करीब आ गईं। इन्हीं रानियों में एक जवां साल रानी का नत्ता भी थी, जो कई साल से बेवगी की जिंदगी गुजार रही थी। रानी कांता की शादी 16 साल की उम्र में चामराजा हफ्तम से हुई थी। चामराजा ने 173 से 174 तक मैसूर पर हुकूमत की। उसने बरसर इक़्तिदार आते ही तमाम वजीरों को बरतरफ कर दिया था। फिर जैसे ही वजीरों को मौका मिला, उन्होंने चामराजा के खिलाफ साजिश करके उसे कैद में डाल दिया और कुछ दिन बाद जहर देकर हलाक कर डाला। हिंदुओं की रस्म के मुताबिक रानी कांता दूसरी शादी नहीं कर सकती थी। महल की रंगीन फजाएं और कुछ जवानी के तकाजे
رانی کانتا کی زندگی بڑی عذابناک حالت میں گزر رہی تھی۔ پھر جب میسور میں ہر طرف حیدر علی کے کارناموں کی گونج سنائی دینے لگی تو رانی کا نتہ اس وجیحہ و شکیل انسان کے عشق میں مبتلا ہو گئی جس کا قد 6 فٹ تھا اور جس کی باروب شخصیت صنف نازک کے جذبات میں تلاطم پیدا کر دیتی تھی۔ حیدر علی کانتا کے سینے میں الفاٹنی والے طوفان سے بے خبر اپنے فرائض منصبی کی ادائیگی میں مصروف تھا کہ ایک دن رانی اپنے جذبہ شوق سے مجبور ہو کر میسور کے سپاہی کی خلوت میں داخل ہوئی۔ پھر جب کانتا نے اپنی حالت دل بیان کی تو حیدر علی سناٹے میں آ گیا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ غیرت و شرم سے حیدر علی کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ کہاں آقا اور کہاں ایک معمولی خدمتگار؟ اس نے طوفان کو روکنے کی کوشش کی۔ عشق میں کوئی آقا اور کوئی خدمتگار نہیں ہوتا۔ رانی کانتا کے لہجے کی وارفتگی ناقابل کی آواز بہت زیادہ تیز ہو گئی تھی۔ آپ کو تو شاید منصوبہ سازی کرنے میں کچھ دیر لگے گی، مگر میں اسی وقت پورے محل میں آگ لگا دوں گا۔ پھر سارے میسور کو معلوم ہو جائے گا کہ حیدر علی کس کا نام ہے اور رانی کا نتہ کون ہے۔ حیدر علی کے بگڑتے ہوئے تیور دیکھ کر رانی کا نتہ سہم گئی اور پھر اس نے ہاتھ جوڑتے ہوئے بڑے عاجزانہ لہجے میں کہا، بے شک تم ایک فرض شناس اور اعلیٰ ظرف سپاہی ہو، اس لیے امید رکھتی ہوں کہ میرا یہ راز اسی کمرے کی 4 دیواری میں دفن ہو جائے گا۔ امید نہیں، یقین رکھے کہ اب کی عزت میری اپنی عزت ہے، حیدر علی نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ اس واقعے کے بعد رانی کا نام حیدر علی کی بدترین دشمن بن گئی تھی۔ اس نے کئی بار اس جاباز سپاہی کو ذلیل کرنے کی کوشش کی مگر ہر مرتبہ ناکام رہی۔ پھر جب کھنڈے راؤ مرہٹا راجہ کرنا کے حلقہ خاص میں شامل ہوا تو رانی کا نیا کی بن آئی۔ کھنڈے راؤ کی شخصیت میں کوئی خاص کشش تو نہیں تھی، لیکن پھر بھی وہ ایک دراز قامت اور مضبوط جسم رکھنے والا مرد تھا۔ فطرتاً عیار بھی تھا اور اوباش بھی، اس لیے رانی کا نتہ بہت جلد اس کے نزدیک آ گئی۔ کھنڈے راؤ کو دربار میسور میں کچھ مضبوط سہاروں کی ضرورت تھی اور رانی کا نتہ اپنی مجبوریوں کے سبب بڑی آسانی سے اس کا اعلیٰ کار بن سکتی تھی۔ آخر دونوں میں ایک خفیہ معاہدہ طے پا گیا کہ پہلے حیدر علی اور نندوراج کو راستے سے ہٹایا جائے گا، پھر راجہ سے نجات حاصل کر کے میسور کے تاج و تخت پر قبضہ کر لیا جائے گا۔ کھنڈے راؤ اس قدر عیار انسان تھا کہ اس نے ایک وقت میں راجہ کرشنا اور رانی کانتا سے الگ الگ معاہدے کیے تھے، اور اب وہ اسی معاہدے کے تحت حیدر علی کو نواب ارکاٹ والا جا محمد علی کے خلاف بھڑکا رہا تھا۔ کھنڈے راؤ کی فریب کاری کا کمال یہ تھا کہ اس نے وزیر اعظم نندوراج کو یکسر نظر انداز کر دیا تھا اور حیدر علی کی توہین کا بہانہ بنا کر مگرمچھ کے آنسو بنا رہا۔ کچھ دیر تک غور و فکر کرنے کے بعد حیدر علی نے دوسرا خط نواب ارکاٹ کے نام تحریر کرایا اور اسے کھنڈے راؤ کے حوالے کر دیا۔ حیدر علی بالکل پڑھا لکھا نہیں تھا، مجبوراً دوسروں سے خط لکھواتا اور آخر میں 2 آڑی ترچھی لکیریں کھینچ دیتا، بس یہی اس کے دستخط ہوتے تھے۔ حیدر علی نے اپنے دوسرے خط میں نواب ارکاٹ کو مخاطب کرتے ہوئے لکھا تھا، اسلام دشمنوں کے ہاتھوں اپنا پورا علاقہ فروخت کر دیا مگر مجھے تھوڑی سی زمین نہیں دی۔ خیر، میں عنقریب تجھے بتاؤں گا کہ حیدر علی کون ہے۔ ابھی نندوراج اور حیدر علی ترچتا پلی کے گرد و نواح میں خیمہ زن تھے کہ ریاست میسور ایک نئے طوفان کی لپیٹ میں آ گئی۔ اس طوفان کی ذمہ داری راجہ کرشنا اور رانیوں پر عائد ہوتی تھی۔ نندوراج کی غیر حاضری میں راجہ نے وزیروں کی سیاسی قید سے آزاد ہو کر خود مختار ہونا چاہا تو نندراج کے چھوٹے بھائی دیوراج نے مقتل پر گولہ باری شروع کر دی۔ راجہ اور رانیوں نے گھبرا کر دوبارہ وزیروں کی اطاعت کر لی مگر سازشوں کا بازار پھر بھی گرم رہا۔ میسور کی فوج کے ایک بڑے حصے نے گنگا رام کی قیادت میں وزیروں کے خلاف بغاوت کر دی۔ اس طرح پوری ریاست میں شورش پھیل گئی۔ یہ ایک بڑا سیاسی فتنہ تھا جسے وزیر اعظم نندوراج کے خیال میں شہباز اور حیدر علی ہی چل سکتے تھے۔ آخر ان دونوں بھائیوں نے 2 مہینے کے مختصر سے عرصے میں باغیوں کے تمام علاقوں پر قبضہ کر کے باغی گنگارام کو قید میں ڈال دیا۔ نندوراج حیدر علی کے اس کارنامے سے بہت خوش تھا، اسے برملا اعتراف کرنا پڑا۔ میسور کی بقا کے لیے حیدر علی کی ذات ناگزیر ہے۔ پوری ریاست میں اس جیسا زیرک دور میں شجاع اور بر وقت صحیح فیصلہ کرنے والا کوئی دوسرا نوجی افسر موجود نہیں۔
اگر ہمارا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کا آئکن کو دبائیں ہمارا ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچے۔